لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك. علماء کرام انبیاء کے وارثین ہیں. اسی کے پیش نظر جنت الفردوس ٹورسن ٹراولز نے علماء دین کا خیر مقدم کرتے ہوئے سال 2022 علماء کو عمرہ لے جانے ان کی بہترین خدمت کرنے کا جو بیڑا اٹھایا ہے ثابت قدم ہے. جنت الفردوس ٹورسن ٹراولز کے بانی خواجہ امین الدین فرزند تنویر خواجہ نے حاجی کو مکمل سہولیات پہنچانے علماء کی سرپرستی میں جنت الفردوس ٹورسن ٹراولز کا ادارہ قائم کیا تاکہ ان کے ادارے سے منسلک ہو کر عمرہ کرنے والے کوئی پریشانی میں مبتلا نہ ہوں. اس طور پر جنت الفردوس ٹورسن ٹراولز اور خدام العلماء ویلفیئر فاؤنڈیشن سی عبدالعزیز ٹرسٹ اور اس کے صدر عبدالحفیظ نے ایک بڑا قدم اٹھاتے ہوئے علماء کو عمرہ لے جانے ثابت قدم رہے. علماء کے اس قافلے کو بروز جمعہ بنگلور سٹی جامع مسجد سے مولانا مقصود عمران رشادی کی سرپرستی میں بزرگ عالم دین مولانا عبدالغفور باقوی کی دعاؤں کے ساتھ علماء کا یہ قافلہ دیگر عمرہ کرنے والے مکہ اور مدینہ کے لیے عمرہ کی غرض سے روانہ ہوئے. اس موقع پر جامع مسجد کے سیکرٹری نورالامین انور کی سرپرستی حاصل رہی. صدائے ہند اردو میں ہوں امتیاز اللہ خان کاشفی. خدام العلماء ٹرسٹ اور جنت الفردوس ٹورس انٹرنیشنل کی طرف سے یہ جو قافلہ روانہ ہو رہا ہے اس چھوٹی سی مجلس میں مختصر سی گلپوشی کی ایک کاروائی انجام دی جائے. سب سے پہلے میں جنت الفردوس ٹورس انٹرنیشنل کے سربراہ علی جناب الحاج تنویر احمد صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ جامع مسجد و مسلم چیریٹیبل فنڈ ٹرسٹ کے سیکرٹری محترم علی جناب الحاج سے نورالامین انور صاحب کی شاد پوشی اور گل پوشی فرمائیں, آپ کا اعزاز فرمائیں. طبیعت میں نکاحت کے باوجود آپ ان معتمرین کو رخصت کرنے کے لیے آدھی رات میں بھی تشریف لائے ہیں, اس کے لیے ہم سب کو آپ کا ممنون اور مشکور ہونا چاہیے. ناظرین اب دیکھیں یہ قافلہ مکہ پہنچ گیا ہے. خانہ کعبہ کے قریب عمارت کے ایک کمرے میں نماز ادا کی جا رہی ہے. امیر سیرت کرناٹک حضرت مولانا صغیر احمد خان رشادی امامت کے فرائض انجام دے رہے ہیں. جنت الفردوس ٹورسن ٹراولز کے اہم نگراں کار اپنے آپ کو ایک خادم کی حیثیت سے تعبیر کرتے ہیں تنویر خواجہ. یہ کہتے ہیں کہ ہمارے ٹراولز کے ذریعے عمرہ کرنے والے زائرین کو مکمل اور ضروری سہولیات مہیا کی جائے گی. انہوں نے کہا کہ حاجی کو تربیت کے لیے سفر عمرہ کے دوران ایک بہترین تعلیم یافتہ
تجربہ کار عالم دین کو ساتھ میں رکھا جائے گا تاکہ حاجی کو اس دوران کسی قسم کی معلومات میں تکلیف نہ ہو۔ صدائے ہند اردو، میں ہوں امتیاز اللہ خان کاشفی۔ Happiness, prosperous health, well, everything, mashallah.